का जो लेक्चर है वो ख़त्म हुआ। अब हमारा उर्दू का हिस्सा शुरू होगा। आज उर्दू का लेक्चर नंबर हमारा 21 होगा। तो उर्दू में सबसे पहले हम करते हैं ग्रामर, व्यानोबदी और कवायद। इसमें नकरा की इकसाम हम कर रहे हैं। आज हम इसमें नकरा की चौथी किस्म इसमें सिफत को करेंगे। अब सिफत यानी किसी की खूबी, चाहे वो उसकी अच्छाई हो, चाहे बुराई हो, चाहे उसका रंग हो, चाहे उसका साइज हो, चाहे उसकी तादाद हो, कोई भी खूबी जब हम बयान करेंगे तो वो इसम सिफत कहलाएगी। जैसे नीली चिड़िया, सब्ज पत्ता, पांच कुर्सियां। तो इसम सिफत को आम लोग ये समझते हैं कि इसमें सिर्फ खूबी बयान की जाती है। वाजे रहे और याद रखिए कि हम अच्छाई, बुराई, रंग, साइज सब इसम सिफत में बता सकते हैं। अभी मैंने कहा कि नीली चिड़िया। अब नीली चिड़िया में मैंने सिफत बयान की है चिड़िया की। तो जिसकी सिफत बयान की जाए वो होता है मौसू। जैसे यहां मिसाल जो है वो सुरख फूल है, तो यहाँ पे फूल जो है वो मौसू। इसमें सिफत की चार जैली किस्में हैं। पहली किस्म है सिफते जाती, यानी जाती चीज की, यानी जात से ताल्लुक रखने वाले सिफत बयान करना। सिफते निस्बती यानी निस्बत देकर, कंपैरिजन कर सिफत बयान करना। सिफते अददी यानी तारीफ हमने करनी है लेकिन अददों में करनी है। सिफते मिकदारी, मिकदारों में किसी चीज की सिफत बयान करना। इनकी वजाहत बाद में करेंगे। अभी आप ये याद रखें कि इसम सिफत की चार इकसाम हैं, सिफते जाती, सिफते निस्बती, सिफते अददी और सिफते मिकदारी। बात करें सिफते जाती की तो इसे सिफते मुशब्बा भी कहते हैं। सिफते जाती यानी जिस सिफत का तल्लक जात से हो, जाती वस्फ को जाहिर करे। जैसे असलम लंबा लड़का है, तो लंबा होना जाती सिफत है असलम की। या जहूर जहीन लड़का है, तो जहूर की जाती सिफत जहीन होना। जाती वस्फ या खूबी को सिफते जाती बयान। सिफते जाती जब किसी चीज की खूबी को बयान करती है तो वो तीन दर्जों में बयान करती है। पहले नफ्स, जैसे मैंने अभी बताया कि जहूर जहीन लड़का है, यानी सिर्फ जहूर की खूबी बयान की गई है, तो वो पहला दर्जा जो है वो कहलाएगा तफसीले नफ्सी। तफसीले नफ्सी में किसी चीज या शख्स की सिफत बिला मुकाबला गैर, यानी किसी दूसरे से हम मुआजना नहीं करते और जाती सिफत को बयान करते हैं। जैसे अहमद जहीन लड़का है। तफसीले बाज में बाज कहते हैं चंद, कुछ, यानी हम एक चीज का मुआजना या कंपैरिजन दूसरी चीज के साथ करके उसकी सिफत बयान करें। मसलन अहमद अनवर से जहीन, यानी हमने मुकाबला तन बताया कि अहमद अनवर से जहीन है, तो ये तफसीले बास होगा। तफसीले कुल, कुल कहते हैं तमाम को, यानी वो सबसे जहीन है। दर्जा मुआजने का वो है कि एक चीज को आपने तरजीह दी सारी चीजों पर, जैसे अहमद सबसे जहीन। अगर मैं कहती हूँ अहमद जहीन है तो ये होगा तफसीले नफसी। अहमद अकरम से जहीन है, तफसीले बाज हो गया। अहमद सबसे जहीन है, ये हो गया तफसीले कुल। इसम सिफत खसूसियत बयान करती है, अच्छाई, बुराई, रंग, साइज, खूबी किसी चीज की कहलाती है बयान करना इसम सिफत। हमारा दूसरा सेगमेंट होता है शेर के फनी महासन। आज एक शेर है अल्ताफ हुसैन हाली का, एक रोशन दिमाग था ना रहा, शहर में एक चिराग था ना रहा।
अब अल्ताफ हुसैन हाली क्या कहते हैं कि एक रोशन दिमाग था ना रहा, यानी जो गया है वो रोशन दिमाग था और वो चिराग जैसा था, शहर में एक चिराग था ना रहा। तो इसमें वो चिराग कह रहे हैं जाने वाले को। तो इलम बयान की जो सूरत इसमें इस्तेमाल हुई है वो है इस्तियारा, और चिराग कह रहे हैं जाने वाले को तो वो मुस्तार मिन, और जाने वाला था गालिब। मुस्तार लाहू मिर्जा गालिब जो उनका उस्ताद या रहनुमा था जो दुनिया छोड़ के जा चुके थे। वजह जामे कि जिस तरह चिराग दुनिया में रोशनी फैलाता है इसी तरह मिर्जा गालिब ने अपने इलम की रोशनी हर तरफ बांटी। हमारा तीसरा सेगमेंट उर्दू का होता है फने अफसाना शनासी। आज का अफसाना शनासी में जो अफसाना है फने अफसाना शनासी में वो है सोहबत नाजिंस। सजाद हैदर जलदरम का अफसाना है। अगर हम बात करें इस अफसाने की तो ये किसी जो नाजिंस है उसकी सोहबत का जो अजाब है उसको बयान करता है। मौलाना रूमी भी कह गए हैं कि अजाब सोहबत नाजिंस, कि जो सोहबत नाजिंस होती है उसका जो अजाब है वो बहुत बुरा होता है। इस अफसाने में सजाद हैदर जलदरम कहानी बयान करते हैं सलमा की, गयासुद्दीन जो उसके मियाँ हैं उसकी, और इसके किरदार जो हैं वही मियाँ बीबी मुलाजमा होती है। अगर थीम की बात करें तो थीम ये है कि बीबी और मियाँ की अगर आदात ना मिलती हूँ तो उनकी जिंदगी अजाब बन जाती है। अगर इस अफसाने को पढ़ें तो हमें पता चलता है अजरा खत लिख रही है अपनी सहेली को जो उसकी बचपन की दोस्त है, और ये खत 24 सितंबर 1925 को वो लिखती है अपनी शादी के 3 माह बाद। खत का आगाज होता है तो वो सलमा से कहती है कि मैं वो लड़की हूँ जिसको सब दीवानी लड़की कहा करते थे, लेकिन अब अक्ल वाली औरत बन गई हूँ, मुसीबतों ने संजीदगी सिखा दी है। यानी शादी के 3 माह के अंदर वो ऐसी मुसीबतें जो कि उस शख्स की आदतों अतवार की वजह से उस पर आई थी उनको देखती है, क्योंकि उसके मियाँ की पसंद नापसंद, उसकी आदत, उसके खाने पीने का अंदाज, हत्ता के बैठने और चलने का हर तरीका अपनी बीवी से मुख्तलिफ है। और वो लड़की अपनी दोस्त से कहती है कि मुझे कोई तरीका बताओ कि मैं इस अजाब से निजात पा सकूं। कहानी के आगाज में वो अपनी दोस्त को बताती है कि मैं पियानो बजा रही थी तो मेरे मियाँ पास बैठे थे तो उन्होंने कहा कि मुझे एक गाना सुना दो, और मैं वो पियानो बजाने वाली थी कि जिसके पियानो बजाने की मिस मैरी तारीफ करती थी और पूरी क्लास जो है वो महव हो जाती थी, और मियाँ मुझे कहता है कि मदारी लाल और उस्ताद अमानत के गाने सुनो, क्योंकि लड़की को इन क्लासिकी जो मौसीकार हैं इनके बारे में मालूम ही नहीं, वो मगरबी मौसीकी को जानती है। यानी कहने का मकसद ये है कि मियाँ और बीवी दोनों एक दूसरे से मुखालिफ हैं। वो अगर मशरिक है तो बीवी जो है मगरब है। बीवी जो है वो फारसी में नस्तलीक लहजे में बात करती है, जबकि मियाँ को उर्दू बोलना पसंद है। मियाँ को उर्दू अदब पसंद है, बीवी को अंग्रेजी अदब पसंद है। गर्ज ऐसा लगता है कि दो मुखालिफ कुतबैन या मकनातीस एक दूसरे के नज़दीक आने की कोशिश कर रहे हैं, और जितना उन्हें एक दूसरे के नज़दीक लाया जाए दूरी का अमल उतना ही तेजी से वाक़या होता है। आप मकनातीस को पास लाएं तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो उनके जो एक क्या कहते हैं चार्ज वाले हिस्से होते हैं तेज़ी से एक दूसरे को दूर फेंकते हैं। तो ऐसे ही उन दोनों मियाँ बीबी की ज़िंदगी अजाब में गुजरती है, इसी वजह से इस अफसाने को सोहबते नाजिंस का नाम दिया गया है। हमारा अगला सेगमेंट होता है कलीदे उर्दू।
तो कोई बच्चा जल्दी से इसे रीड आउट करे और अच्छे तरीके से बेहतरीन आवाज में। कोई एक हैंड रेज कर दे या माइक ऑन कर दे। जी बिल्कुल, आप पढ़ें जल्दी जल्दी। अल्लामा इकबाल की उर्दू शायरी का महासिल इनकी किस नज्म को कहा जाता है? तो ये साकीनामा को कहा जाता है। अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी में किस सिंफ़े नज्म को सबसे ज़्यादा बरता है? मसनवी को। किसी मेडिकल कॉलेज के तालिब इल्म को डॉक्टर साहिब कहना इस्लाम में क्या कहलाता है? तो ये मजाज मुरसल कहलाता है। क़ायद आज़म या मादर मिल्लत के अल्फाज क़ायद की रूह से क्या हैं? तो ये लकब है। सॉरी मैम, थोड़ा सा शुरू हो गया था। लफ्ज़ पहनावा को क़ायद की रूह से क्या कहेंगे? तो इसे इसमें मजदर कहेंगे। पाकिस्तानी, पंजाबी, सिंधी, बलोची, दहलवी, बुहारी, मदनी, उस्मानी वगैरह अल्फाज में छोटिए को इस्लाम में क्या नाम दिया जाता है? अपने बच्चे को चुप करवाएं, कोई और पढ़ना चाहेगा? इस रुखसाना आप मौजूद हैं? जी मैम, मैं आप रीड आउट करें। बच्चा रो गया। सिंधी, बलोची, दहलवी, बुहारी, मदनी, उस्मानी वगैरह अल्फाज में मुस्तामिल याए को इस्तलाह में क्या नाम दिया जाता है? तो सी ऑप्शन, याए निस्बती। क्वेश्चन नंबर 85, हुस्ने यूसुफ, दमे ईसा, यद्दे वेजा को उर्दू जुबान की इस्तलाह में क्या कहेंगे? तो ये तलमीहात हैं, सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 86, टेप के मिसरा किसे कहा जाता है? तो डी ऑप्शन, यानी हर बंद में बार बार आने वाला मिसरा। क्वेश्चन नंबर 87, ख्वाजा मीर दर्द शायर हैं जबकि ख्वाजा हसन निजामी नसर निगार, फिर इन दोनों में कदरे मुश्तरिक क्या है? तो इन दोनों में कदरे मुश्तरिक तसव्वुफ है। क्वेश्चन नंबर 88, अहले लाहौर को जिंदा दिलाने लाहौर का लकब किसने दिया था? तो ये सर सैयद अहमद खान ने दिया था। क्वेश्चन नंबर 89, अल्लामा इकबाल ने परिंदों में शाहीन को जिन सिफात की बिना पर पसंद किया है, इनमें से अहम तरीन सिफत ये है कि शाहीन बुलंद परवाज है। क्वेश्चन नंबर 90, अल्लामा इकबाल अपने आप को किस हस्ती के मानवी शगिर्द कहने पर फख्र महसूस करते थे? तो मौलाना रूम। क्वेश्चन नंबर 91, तसद्दुक हुसैन खालिद नून मीम राशिद और मीरा जी में कदरे मुश्तरिक क्या है? तो ये आज़ाद नज्म इनमें कदरे मुश्तरिक है। क्वेश्चन नंबर 92, हरचंद उर्दू में सबसे कम सरमाया छोड़ा है मगर कितना ऊंचा मकाम पाया, रशीद अहमद सदीकी का ये जुमला किस मिजाह निगार के जात पर सादिक आता है? तो ये पतरस बुहारी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर को कंटिन्यू रखते हुए हमारा जो नेक्स्ट सेगमेंट है वो है बसिलसिलाए मुस्तनद जवाबात कलीद उर्दू का। आज उसका आठवां सवाल हमने पढ़ना है कि मशहूर मसनवी निगार नवाब मिर्जा शौक किसके शागिर्द थे। तो ये सवाल पढ़ने से कबल चार पांच अल्फाज जो अक्सर लोग गलत प्रोनंस करते हैं। पहला लफ्ज है सिफत। बहुत से मेंबर इसको सिफत पढ़ते हैं, तो ये है सिफत। स्वाद के नीचे जे लगा है, फे पर जबर है सिफत, तो इसको इसमें सिफत पढ़ना है। और इसके साथ जो दूसरा लफ्ज था वो इस्म था, इसम नहीं है। बहुत से लोग इसको इस पढ़ते हैं, ये दुरुस्त तलफ्फुज है इस्म, इसमें सिफत। इसी तरह तीसरा लफ्ज है नज्म, इसको
بہت سے لوگ نظم پڑھتے ہیں. اسی طرح چوتھا لفظ ہے نثر, نظم و نثر, اس میں صفت. تو یہ چار پانچ لفظ تھے. تو نواب مرزا شوق, مرزا اسد اللہ خان غالب, حیدر علی آتش, امام بخش ناسک اور مرزا رفیع سودا. تو نواب مرزا شوق جو اپنی مثنوی زہر عشق کی وجہ سے مشہور ہیں, زہر عشق مثنوی کو اردو کی بدنام ترین مثنوی بھی ڈاکٹر سلیم اختر نے کہا ہے, اور اردو کا بدنام شاعر بھی ان کو کہا جاتا ہے, اور ان کی جو مثنوی ہے اس کو اردو کی بدنام مثنوی کہا جاتا ہے زہر عشق کو. تو یہ خواجہ حیدر علی آتش کے شاگرد تھے, خواجہ حیدر علی آتش کے. یاد رہے پنڈت دیا شنکر بھی حیدر علی آتش کے شاگرد. یہ درست تلفظ دیا نہیں ہے بلکہ دیا, پنڈت دیا شنکر نسیم. مرزا شوق کا اصل نام حکیم تصدق حسین تھا. 1783 میں لکھنؤ میں پیدا ہوئے اور کیا طویل عمر پائی. فریب عشق, بہار عشق, زہر لذت عشق ان کی مصنوعات ہیں. انہوں نے لکھنؤ کے آٹھ نوابوں کا عہد دیکھا تھا, آٹھ والیان ریاست کا عہد دیکھا تھا. ملا وجہی نے گولکنڈہ کے چار بادشاہوں کا دور دیکھا تھا, جبکہ اسی طرح امیر خسرو نے بھی آٹھ بادشاہوں کا دور دیکھا تھا. تین نوابوں کا اور آٹھ بادشاہوں کا, کل 11 نوابوں اور بادشاہوں کے دربار سے وابستہ رہے تھے. اسی طرح نواب مرزا شوق نے بھی آٹھ والیان ریاست کا عہد دیکھا تھا. نواب واجد علی شاہ ان کے قدردان تھے اور یہ خواجہ حیدر علی آتش کے شاگرد تھے. زہر عشق مثنوی کا ایک خوبصورت شعر ہے. عشق سے کون ہے بشر خالی, کر دیے جس نے گھر کے گھر خالی. سر آپ کا مائک آف ہے. او سوری, میں ایسے بولتا رہا. جی پہلا سوال ہے ادبی سیٹ نمبر 21 کا, کاکلوت. کاکلوت یہ سوال فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے لیکچرر اردو کے پیپر میں پوچھا گیا تھا کہ کاکلوت کے کیا معنی ہیں. تو کاکلوت کا مطلب ہوتا ہے خواہش, آرزو, فرط محبت کا تقاضا, اپت, لالچ, ہرس, بخل, کنجوسی, یہ سارے اس کے معنی ہیں. کاکلوت کے جو مستعمل معنی ہیں وہ ہیں ہرس اور لالچ. جی ہمارا دوسرا سوال ہے, اردو میں سونیٹ کا مترادف کیا ہے. سونیٹ
اردو میں سونٹ کا مترادف ہے سبا، سبا کا مطلب ہوتا ہے ساتھ، تو سونٹ میں بھی سات شعر ہوتے ہیں، اس لیے اس کو اردو میں کہا جاتا ہے۔ سونٹ کیا ہے؟ یہ شاعری کی ایک صنف ہے، شاعری کی ایک قسم ہے۔ یہ انگریزی صنف سخن ہے جس کا تعلق اطالیہ سے ہے، اٹالین ہے، یعنی یہ اطالوی صنف سخن ہے۔ سونٹ اطالوی صنف سخن ہے۔ آپ میں سے کوئی ممبر پانچ اصناف ادب کے نام بتا سکتا ہے یا اصناف سخن کے نام؟ ایسے اصناف جو مغرب سے اردو ادب میں آئیں، کوئی سی پانچ اصناف کے نام بتائیں جو انگریزی ادب سے اردو میں آئیں، کوئی بتا سکتا ہے آپ میں سے؟ سر ہائیکو، سر ہائیکو، سونٹ، ڈرامہ، نوول، جی جی بتائیے۔ پھر آزان ہو رہی ہے، میں سوچ رہا تھا کہ چلو آزان ہو جائے۔ سر ڈرامہ، ناول، ہائیکو اور افسانہ، یعنی شارٹ سٹوری بھی کہہ سکتے ہیں، اور مضمون۔ جی بالکل آپ نے درست بتایا ہے، سونٹ بنیادی طور پر اٹیلین ورڈ ہے، اطالوی زبان کا لفظ ہے سونٹ۔ یہ سونیتوں سے نکلا ہے، سونٹ اطالوی لفظ سونیتوں سے نکلا ہے۔ سونیتوں کا مطلب ہوتا ہے مختصر آواز، یا راگ کو بھی کہا جاتا ہے، راگ موسیقی کی اصطلاح میں اس کو راگ بھی کہتے ہیں۔ تو یہ اطالوی لفظ سونیتوں سے نکلا ہے۔ سونیٹ میں سات شعر ہوتے ہیں، تو سات شعروں میں کل مصرے 14 ہو جائیں گے۔ تو ایسی نظم کہ جس میں 14 مصرے ہوتے ہیں اس کو سونٹ کہا جاتا ہے۔ یہ نظم دو بندوں پر مشتمل ہوتی ہے، یعنی سونٹ میں دو بند ہوتے ہیں، سات اشعار، 14 مصرے اور دو بند۔ تو اس کے پہلے بند میں ہمیشہ 8 مصرے ہوتے ہیں، اور اس کا جو دوسرا بند ہوتا ہے وہ مسدس ہوتا ہے، یعنی دوسرے بند میں 6 مصرے ہوتے ہیں۔ سونٹ کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ قسم جو شیکسپیئر نے لکھی تھی اس کو انگریزی سونٹ کہا جاتا ہے، اور ایک قسم وہ ہوتی ہے جو پیٹراک نے لکھی تھی، یعنی جو سونٹ کا بانی تھا، جو اطالیہ کا شاعر تھا، اطالوی شاعر تھا پیٹراک۔ تو ایک اطالوی سونٹ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے انگریزی سونٹ۔ انگریزی سونٹ شیکسپیئر نے لکھے تھے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اردو میں جو پہلا سونیٹ ہے وہ نون میم راشد نے لکھا،
خوش نکات کہتے ہیں اردو کا پہلا سونیٹ اختر شیرانی نے لکھا جسے قیوم نظر کہتے ہیں, اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اردو کا پہلا سونیٹ عظیم الدین نے لکھا فریاد عظیم کے نام سے. یہ وہی عظیم الدین ہیں جو کہ کلیم الدین احمد کے والد ہیں. اب اس کی ڈیٹیل تو بہت زیادہ ہے کہ کن مصروں میں قوافی ہوتی ہے کن میں نہیں ہوتی, یہ پوری تفصیل ہے. تو ایک سونٹ کی مثال دیکھ لیتے ہیں. کون آیا ہے میرے دل میں آج, بھاگ نس نس کا نور آور ہے, ذات کتنی سرور آور ہے, میرے اندر ہے سب خوشی کا راگ, آرزو کا سہاگ مہکا ہے, مسکراہٹ کی حکمرانی ہے, اوج پر چاہ کی جوانی ہے, زندگانی کا بھاگ مہکا ہے, مجھ میں ایک نور ہے بہارے ہیں, پھول کلیاں چمن چمن مجھ میں, رنگ و بو کا ہے بانکپن مجھ میں, رحمتوں کے حسین نظارے ہیں, میری قسمت ہے کتنی نورانی, مجھ پہ ایک روشنی ہے قرآنی. تو یہ ایک مشہور سونٹ تھا. یہ اختر شیرانی نے بھی ایک سونٹ لکھا تھا. اختر شیرانی وہ شاعر ہیں کہ جنہوں نے اپنی محبوباؤں کا نام اپنی شاعری میں کھلے عام لیا, سلمہ, عذرا, ریحانہ, اور شاید عذرا ان کی پسندیدہ محبوبہ تھی. عذرا کے متعلق انہوں نے کافی ذکر کیا ہے. ان کا ایک سونیٹ ہے اور اس کا عنوان بھی عذرا ہے. پری و حور کی تصویر نازنین عذرا, شہید جلوہ دیدار کر دیا تو نے, نظر کو محشر انوار کر دیا تو نے, بہار و خواب کی تنویر مرمری عذرا, شراب و شعر کی تفسیر دل نشین عذرا, دل و دماغ کو سرشار کر دیا تو نے, شباب و شعر کو بیدار کر دیا تو نے, میری حسین, میری ناز آفرین عذرا, دیار دل میں تو آئی بہار کی صورت, گدائے حسن سے اظہار عشق تو نے کیا, بہار سے اقرار عشق تو نے کیا, بسی دماغ میں کیف و خمار کی صورت, مٹا سکے گا نہ اب دور آسماں مجھ کو, کہ ہے نصیب تیرا عشق نوجوان مجھ کو. تو یہ تھا سونیٹ جس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا ہے. اس کے بعد دیکھتے ہیں نیکسٹ ماروزی, نیکسٹ ہمارا کوئسچن کون سا ہے. تیسری ماروزی ہے سکہ زد, بر گندوں میں گندوں میں موٹو مٹر, بادشاہ تسمہ کش فروخ سیار, چوتھی ماروزی بھی پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد پھر اس کا پس منظر دیکھتے ہیں. درج بارہ شعر پڑھنے کی پاداش میں مغل بادشاہ فروخ سیار نے جعفر زٹلی کی گردن اڑا دی تھی. تو یہ جو پہلے شاعر تھے کہ جو اپنی شاعری کی وجہ سے مارے گئے تھے, ویسے اور بھی بہت سے شعرا ہیں جو شعرا اور ادبا ہیں جو قتل کیے گئے تھے, جو مارے گئے تھے. جعفر زٹلی ہے, نصرتی ہے, مرزا مظہر جانے جانا ہے, اس کے بعد مصطفیٰ زیدی ہے, امتیاز علی تاج ہے, کافی ادبا اور شعرا ہیں. تو
ये सन 1713 का वाकिया है कि बरे सगीर पर मुगल शहनशाह फर्रुख सियार हुकूमत करता था। 1719 तक उसकी हुकूमत रही थी। तो उसके दौरे हुकूमत में एक शख्स था जिसका नाम जाफर था और उसका तखल्लुस भी जाफर था लेकिन उर्फियत उसकी जटल्ली थी। आप में से कोई मेंबर बता सकता है कि जटल किसे कहते हैं? फजूल गोई करने वाला। जी, मोहम्मल गो, फजूल गो, फोश गो, हाजल गो, जो भी इनको नाम दे दें। अच्छा, आप में से कोई मेंबर बता सकता है कि उन्होंने अपने कलाम अपने नाम के साथ यह लफ्ज जटल क्यों जोड़ा? इससे उनकी मुराद क्या थी? जटल उन्होंने अपने नाम के साथ इसलिए जोड़ा कि मैं अज़राहे तफन्नुन यानी मजाकन ये कलाम कहता हूँ या किसी पर तंज या चोट करता हूँ तो वो मैं मजाकन करता हूँ, यानी मेरे कलाम को मेरी बातों को सीरियस ना लिया जाए। इनके दीवान, इनकी कुलियात, इनके कलाम को छापने पर पाबंदी रही है, मुगलिया अहद में भी और अंग्रेजों के अहद में भी, लेकिन फिर बाद में हिंदुस्तान से इसके एक दो एडिशन शाये हुए और फिर रशीद हसन खान ने इनकी कुलियात को मुरतब किया था। तो ये जो शेर था, सिका जाद बर गंदो मो मोठो मटर बादशाह है तस्मकाश फर्रुख सियार। फर्रुख सियार जो है ऐसा बादशाह था जो अपने मुखालफीन को कसमों से मरवा देता था। जाफर जटली ने जब ये शेर पढ़ा तो शुदा शुदा शहनशाह तक भी ये बात पहुंच गई। वैसे ये दुरुस्त तलफ़ुज़ होता है शहनशाह, मैंने भी गलत अदा किया है लेकिन इतना गलत अलाम हो चुका है, दुरुस्त तलफ़ुज़ है शहनशाह। जब इश्क सिखाता है आदाब खुदागाही तो खुलते हैं गुलमों पर असरार शहनशाही। ये लफ्ज इसरार नहीं होता बल्कि असरार होता है और शहनशाह नहीं होता बल्कि शहनशाह होता है। तो कहते हैं कि उस वक्त उसका मिजाज बिगड़ा हुआ था। इस शेर का मतलब ये था कि खजाना खाली है और बादशाह अपने मुखालफीन को तस्मों से मरवा रहा है, यानी इस शेर में फक्कड़पन था। तो कहा जाता है जाफर जटली को अपने फक्कड़पन की भारी कीमत चुकानी पड़ी थी। जाफर जटली के बारे में आप मजीद भी पढ़ सकते हैं। ये औरंगजेब आलमगीर को अच्छा मुंतजम और बादशाह समझता था और ये वाकई सच्ची बात भी है कि औरंगजेब आलमगीर के अहद में मुगलिया सल्तनत बेहतर थी, उसके बाद फिर जवाल शुरू हुआ। उसके बाद फिर औरंगजेब आलमगीर का जो बेटा था शहजादा कामबख्श, जाफर जटली ने उसकी भी हजव की थी और वो नज़्म मैंने पढ़ी है, बड़ी फौज गोई की है। हालांकि ये शहजादा कामबख्श की फौज में मुलाजम था, अफसर था, अफसर शाही था। फिर इसको बरतरफ कर दिया गया फौज से। तो खैर ये एक डिटेल है। उसके बाद फिर नेक्स्ट मारूजी देखते हैं, मारूजी नंबर है 5। किसी गैर जुबान के लफ्ज को उर्दू में अपना लेना, इसको तारीद कहते हैं, तारीद। अच्छा, मैं अब आपसे पूछता हूं, तारीब किसे कहते हैं?
تفریض سے کہتے ہیں، تحمید کسے کہتے ہیں، ترخیم کسے کہتے ہیں؟ آپ اسے ممبر بتا سکتا ہے کہ یہ جو اصطلاحات ہیں تفریض، تحمید، تعریب اور ترخیم، ان کی کوئی وضاحت کر سکتا ہے؟ سر تعریب جو ہے وہ عربی زبان کے لفظ کو اردو میں استعمال کریں تو، اور تفریض جو ہے وہ فارسی زبان کے لفظ کو، باقی کے بارے میں مجھے نہیں معلوم. جی ٹھیک ہے، آپ نے صحیح بتایا. باقی کوئی اگر بتانا چاہے ممبر بتا سکتا ہے. تحنید ہندی زبان کے لفظ کو اردو بنانے میں کام ہے. تحنید زبر کے ساتھ. جی ہم نے سب سے پہلے دیکھا تعرید، اس کو بھی کہتے ہیں، کسی بھی غیر زبان کا لفظ ہے، انگریزی کا ہے، اسکاٹش کا ہے، پرتگالی کا ہے، کسی بھی غیر زبان کا لفظ ہے، جب وہ اردو میں آ جاتا ہے جیسے فرینچ ہے تو پھر وہ اردو کا ہو جاتا ہے. اس عمل کو تعرید کہتے ہیں. بسکٹ، ساشے، کیفے. اچھا تو اب لفظ ہے ٹومیٹو، انگریزی زبان کا لفظ ہے. اس کو تھوڑا سا ہم نے چینج کیا، لب و لہجہ چینج کیا، اور اس ٹومیٹو کو ہم نے ٹماٹر لکھ دیا، تو یہ پھر اردو میں آ کر ٹماٹر بن گیا. اب یہ لفظ تعرید کہلائے گا، مورد کہلائے گا، لفظ تو مورد کہلائے گا، یہ عمل تعرید کہلائے گا. جیسے انگریزی لفظ ہے بوٹل، بوٹل اردو میں آ کے بوتل بن گیا. اسی طرح لیٹرن، لینٹرن، یہ لالٹین بن گیا. ہاسپٹل، یہ ہسپتال بن گیا. تو غیر زبان کا لفظ جب اردو میں آ جاتا ہے تو اس عمل کو تعریب کہتے ہیں. اس کے بعد ہے تعریب، یعنی کسی بھی غیر زبان کے لفظ کو عربی قالب میں ڈھال لینا. آپ جیسے پارس، پارسی، ایران کو پارس کہا جاتا تھا نا، بعد میں یہ جب عربی لب و لہجے میں آیا تو یہ فارس بن گیا. یعنی فارسی لفظ کو ہم نے عربی سانچے میں ڈھال دیا، اس کو کہتے ہیں تعریب، یعنی عربی بنانا. اچھا اسی طرح چراغ، اس کو چراغ بھی بولتے ہیں، چراغ بھی بولتے ہیں، دونوں طرح سے مستعمل ہے. تو یہ عربی میں جا کے سراج بن گیا، سراج چراغ کو کہتے ہیں نا. اسی طرح کابینہ، یہ بھی عربی لفظ ہے. یہ اب کیبنٹ سے نکلا ہے، کیبنٹ انگریزی لفظ ہے. انگریزی لفظ جب عربی میں گیا تو اس عمل کو ہم تعریب کہتے ہیں. اس کے بعد ہے تحنید، یعنی کسی غیر زبان کے لفظ کو ہندی کے قالب میں ڈھالنا. جیسے فارسی کا ایک لفظ تھا دہل، دہل، بابانگ دہل، ٹھیک ہے. تو اب یہ لفظ جب ہندی زبان میں آیا تو ڈھول بن گیا. اسی طرح ایک انگریزی لفظ تھا لارڈ، لارڈ ماؤنٹ بیٹن، لارڈ کننگ، تو یہ لارڈ جب ہندی میں آیا تو یہ لاٹ بن گیا،
لاٹ صاحب اور بھی بہت سے ہیں. اچھا اسی طرح ایک اور چیز ہوتی ہے صرف و نحو کے اصطلاح ہے ترخیم. شاید آپ نے پہلی مرتبہ یہ سنی ہو. ترخیم کہتے ہیں کسی لفظ کے آخری حرف کو ختم کر دینا. کوئی بھی لفظ ہے جب آپ اس کے آخری حرف کو ختم کر دیتے ہیں, جیسے اب کوئی نام ہے حارث, ہم اس کو کہتے ہیں ہارو, سے ہم نے ختم کر دیا. اسی طرح جمشید, ہم اس کو جمی, جم, جم اسی طرح کے لفظ پکارتے ہیں. یعنی کہ کسی لفظ کو مختصر کرنا, اختصار کے ساتھ لکھنا, وہ ترخیم کہلاتا ہے یا ترخیمہ کہلاتا ہے. اچھا اب آپ مجھے تکتی کے بارے میں بتائیں. یہ سارے ملتے جلتے نام ہیں نا, تکتی, تکریس, تاریس, ترخیم, تعریب, تفریس, تانید, تارید. یہ آپ کو ان کے بیسک کنسیپٹ کلیئر ہونے چاہیے. جی نیکسٹ مروزی کوئی پڑھ دے. مغل بادشاہ شاہ قصیدہ سنانے, جان محمد قدسی کا منہ سات مرتبہ موتیوں سے بھر دیا تھا. جی اس کی ڈیٹیل پڑھ چکے ہیں کہ جب شاہ جہاں نے تخت طاؤس بنوایا تھا, مور کی شکل کا اپنا تخت بنوایا تھا, تو اس کی تعریف میں جان محمد قدسی نے قصیدہ لکھا تھا اور سات مرتبہ اس کا منہ موتیوں سے بھرا گیا تھا. جی نیکسٹ ماروزی. اردو ادب میں کدے یار کو سرب, سنوبر, شمشاد اور فتنہ محشر سے تشبیہ دی جاتی ہے. جی محبوب کے قد کو ہم سرو, جو ایک درخت کا نام ہے, سنوبر یہ بھی درخت کا نام ہے, شمشاد ٹال ہی جس کو کہتے ہیں, یا فتنہ محشر یعنی قیامت کے دن کی طوالت سے تشبیہ دی جاتی ہے. جی نیکسٹ ماروزی پڑھیے, اس میں کوئی وضاحت طلب نکتے نہیں تھے. جی نیکسٹ ماروزی پڑھیے. کمری کفو حافظ کرو بلبل کف سے رنگ, اے نالائے نشانے جگر سوختا کیا ہے. غالب کا یہ شعر نشانے جگر سوختا. جی, یہ غالب کا ایک مشہور شعر ہے, کمری کف خاکسترو بلبل کف سے رنگ, اے نالہ نشان جگر سوختہ کیا ہے. کمری یہ فاختہ کی قسم کا ایک پرندہ ہوتا ہے جس کے گلے میں ایک توک یا زنجیر ہوتی ہے. کف, کف کہتے ہیں جھاگ کو, جھاگ. اسی طرح کفس, کفس کہتے ہیں پنجرے کو. اس کو ہم دیکھیں گے تھوڑا سا وضاحت کے ساتھ کہ غالب نے بلبل کو پنجرے کے ساتھ کیوں تشبیہ دی اور اس کے بعد کمری کو کف یا جھاگ کیوں کہا. نالا کہتے ہیں دل سے نکلنے والی آواز, غم کی کیفیت میں جو آواز نکلتی ہے, آہ و فریاد, اس کو نالا کہا جاتا ہے. سوختہ کا مطلب ہوتا ہے جھلسا ہوا, جلا ہوا, سوختن سے ہے, غمگین, مصیبت زدہ. غائب نے کمری کو کف خاکستر کہا, یعنی یہ جو کمری ہے یہ زمین پر مٹی کے جھاگ جیسی ہے. اور اگر بلبل کو دیکھیں تو وہ مختلف رنگوں کا ایک پنجرا دکھائی دیتا ہے.
اب قمری کا رنگ دیکھے نا بالکل مٹیالا ہوتا ہے اور کسی ہوتا ہے اور مٹی جیسا ہوتا ہے, تو غالب کہتے ہیں کہ یہ جو قمری ہے یہ مٹی کا جھاگ ہے, جبکہ بلبل کو دیکھیں تو اس کے پروں پر مختلف رنگ کے ڈیزائن ہوتے ہیں اور دور سے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی رنگوں کا پنجرا ہو. یہ بلبل قفس رنگ, یعنی بلبل رنگوں کا پنجرا ہے, اور قمری یہ زمین پر مٹی کے جھاگ جیسی ہے. اب ہے کیا غالب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قمری بھی عاشق پرندہ ہے, بلبل بھی عاشق پرندہ ہے, انسان بھی عشق کرنے والا جانور ہے. تو اب فراق میں جلنے کی وجہ سے, محبوب سے دوری کی وجہ سے ہر چیز مختلف رنگ اختیار کر لیتی ہے. قمری اپنے محبوب سے دور ہے اور اس کی دوری میں آہ فریاد کرتی ہے, آہ فریاد کرنے کی وجہ سے وہ مٹی میں مل گئی, خاک بن گئی, کوئی اس کی حیثیت نہیں رہی, وہ جھاگ بن گئی, یعنی اس کی فریاد نے اسے مٹا دیا. اس کے برعکس بلبل اپنے محبوب سے دور ہے اور اس دوری میں وہ بھی فریاد کر رہا ہے, مگر اس کے نالے نے, اس کے دل سے نکلے ہوئے الفاظ نے اسے ایک رنگ عطا کر دیا ہے. تو استفہامی انداز میں کہتے ہیں کہ آخر یہ جو جلنے کا نشان ہے یہ کیا ہے, یعنی اگر محبوب کے فراق میں قمری آہو فریاد کرتی ہے تو اس پر خاکی رنگ آ جاتا ہے, اگر بلبل دوری محبوب کی وجہ سے آہو زاری کرتی ہے تو وہ رنگوں کا پنجرا بن جاتی ہے. ہائے یہ انسان, انسان کون سا رنگ اختیار کرے, آخر انسان بھی تو اپنے محبوب سے دور ہے, تو وہ کون سا رنگ اختیار کرے. ایک ایسا شخص جس کا دل جلا ہوا ہے وہ کیسے لوگوں تک اپنا پیغام پہنچائے کہ اس کا دل جلا ہوا ہے. تو یہ اس کی تفسیر مولانا الطاف حسین حالی نے بھی کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر اے نالا کی جگہ جز نالا رکھ دیں تو شعر کا مفہوم واضح ہو جائے گا. ذرا سمجھنے کی کوشش کریں, کام کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, کہ قمری فراق میں آہو فریاد کرتی ہے تو خاکستری رنگ اختیار کرتی ہے, بلبل فراق میں آہو فریاد کرتی ہے تو رنگوں کا پنجرا بن جاتی ہے, انسان جس کا دل جلا ہوا ہو وہ کون سا رنگ اختیار کرتا ہے, یا وہ کون سا رنگ اختیار کرے. جز نالا, یعنی انسان کوئی رنگ اختیار نہیں کر سکتا سوائے آہو فریاد کے. تو اس کی مزید ڈیٹیل میں نہیں جاتے. یہ شعر آپ سب ممبرز کو سمجھ میں آ گیا یا میں اس کی مزید تفہیم کروں؟ سادہ سے انداز میں میں نے بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ محبوب سے دوری کی وجہ سے قمری خاکستری بن گئی, خاکستری رنگ اختیار کر لیا, بلبل نے جو ہے نا مختلف رنگ پہن لیے, انسان کے پاس کیا ہے سوائے آہو فریاد کے. تو
عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شعر انتہائی مشکل ہے، لیکن اب دیکھیں جو نکتہ شناس ہوتے ہیں، سخن فہم ہوتے ہیں، جیسے الطاف حسین حالی، اس نے کہا اے نالہ کی جگہ جز نالہ رکھ دیں تو پورا مفہوم کلیئر ہے. تو بالکل آسان سا، بظاہر تو انتہائی مشکل شعر تھا، لیکن اس کو پھر میں نے دوبارہ آسان کر دیا. جی نیکسٹ ماروزی. نشانی جگر سوختہ، عنوان سے خود نوشت لکھی ڈاکٹر سلیم اختر نے. جی ڈاکٹر سلیم اختر کی خود نوشت کا نام ہے نشان جگر سوختہ. یہ ڈاکٹر سلیم اختر کے، جس نے اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ بھی لکھی تھی اور ان کا ایک شاہکار افسانہ تھا 49 منٹ کی عورت، وہ کسی نے پڑھا ہے؟ کیا کمال کا افسانہ ہے 49 منٹ کی عورت، وہ بھی بہت شاندار ہے. اور اسی طرح غالب پر جو اس نے کتاب لکھی ہے نا، شعور اور لا شعور کا شاعر، کیا کمال ڈیفنس میکانزم سے اس نے غالب کی جو نفسیاتی پرتیں ہیں اس کو تہ در تہ سمجھنے کی کوشش کی ہے. ڈاکٹر سلیم اختر کہتے ہیں کہ کوئی بھی انسان ہوتا ہے وہ لا شعوری طور پر زندگی کے جو معاملات ہیں، مسائل ہیں، تو وہ 7 طریقوں سے ریئیکٹ کرتا ہے، یعنی رد عمل دکھاتا ہے. ایک انسان نفسیاتی طور پر زندگی کے متعلق جو رد عمل دکھاتا ہے وہ 7 طریقوں سے دکھاتا ہے. بہت ہی زبردست کتاب ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک عمل زندگی کا ایک رد عمل نرگسیت بھی ہے، اور نرگسیت کے حوالے سے اس نے غالب کا یہ شعر میرے خیال میں کوٹ کیا تھا، چپک رہا ہے بدن پہ لہو سے پیرہن، ہمارے جیب کو اب حاجت رفو کیا ہے، شاید یہی شعر تھا. تو اس کے بعد پھر دوسرا رویہ ہوتا ہے کہ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنے آپ کو دکھانا، یعنی دنیا سے ٹکرانا، یعنی دنیا کے مقابلے میں ہر رنگ میں سامنے آنا. اور اسی طرح یہ جو شعر تھا نالہ نشان جگر سوختہ کیا ہے، اس پر بھی اس نے بات کی تھی کہ اس شعر کا جو موضوع ہے وہ عارضیت پر سپردگی ہے. اب یہ عارضیت پر سپردگی کیا ہے؟ عشق مجازی کی طرف اشارہ ہے جو کہ عشق حقیقی کی طرف، اسی طرح یہ پوری ڈیٹیل ہے. بلبل قفس رنگ، یہ جو ایسی بلبل کے جس کے پروں پر رنگوں کا پنجرا ہوتا ہے، وہ ایران میں پائی جاتی ہے. اور یہ شعر لگاب کا ہے کہ جب تک دیکھا تھا قد یار کا عالم، میں معتقد فتنہ محشر نہ ہوا تھا. تو آج کا ہمارا لیکچر یہیں پہ کلوز ہوتا ہے. جی میڈم صاحبہ، آج انٹرویو نہیں لیں گے، کل انشاءاللہ انٹرویو کے لیے. کل شاید، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اردو کے لیکچر کی بجائے انٹرویوز ہی لے لیے جائیں. تو آج میں کل کے لیے جو سوالات ہیں، جو مواد ہے، وہ میں شیئر کر دوں گا. کل انشاءاللہ صرف انٹرویو کی کلاس ہوگی، اور آج کا سیشن یہیں پہ کلوز کرتے ہیں. اللہ حافظ. جی وعلیکم السلام سر. آپ نے ترخیم کا بتایا تھا، میرا نیٹورک چلا گیا تھا، پلیز آپ دوبارہ بتائیں گے. ترخیم،
ترخیم کہتے ہیں کسی بھی لفظ کے آخری حرف کو ختم کر کے اسے مختصر، جیسے عام زندگی میں ہم کہتے ہیں نا حارث کو ہارو کہہ دیتے ہیں، جمشید کو جم کہہ دیتے ہیں، ماند کو مان کہتے ہیں، تو اسی طرح کسی بھی لفظ کے آخری حرف کو ڈلیٹ کر دینا، مٹا دینا، ختم کر دینا، اس کو کہتے ہیں ترخیم۔ یہ بنیادی طور پر صرف و نحو کی اصطلاح ہے، ترخیمہ، ندبہ، یہ ساری ایک لمبی ڈیٹیل ہے، اس میں نہیں جاتے، لیکن آپ صرف اتنا سمجھ لیں کہ کسی بھی لفظ کے کو مختصر کرنا، شارٹیسٹ فارم میں لے آنا، اس کو ہم ترخیم کہتے ہیں۔ جی بہت شکریہ سر۔ جی اوکے سر، اللہ حافظ۔